हमारे वीडियो को लाइक और शेयर कर सब्सक्राइब करो। बच्चा उसका कल ही पुरानी कायदा खत्म हुआ तो वो नाचना शुरू करेगा। इत्तेफाक की बात है। بسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ ربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم صدق الله العظيم بجارے جمعہ میں بھی حاضر ہوتے تھے پدم پور والے رضوان صاحب ان کے والد ابھی اچانک فون کیے تھے کہ میں کہ پہلے بھول گیا عبدالقدیر صاحب پر میسج ہو گیا ہے دعا کر دیجیے اللہ ان کو شفا عطا فرمائے اجیت شیخ الدین صاحب مولانا ہمارے فخر الدین صاحب کے والد بزرگوار بیمار ہیں شیخ الدین صاحب اللہ ان کو بھی شفا دے تمام مریضوں کو اللہ شفا دے اور ان تینوں بچوں کو ان دونوں حافظوں کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے ان کے اہل و عیال کو قبول فرمائے ان کے والدین کو قبول فرمائے اور ان کے لیے اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کے مطابق جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور اس ادارے کو دین دوری راہ چوگنی ترقی عطا فرمائے۔ اللہ سے دعا کیجیے جتنے بھی مددگار ہیں معاملین ہیں اخلاص کے ساتھ عمل کر رہے اللہ سب کے اخلاص والا عمل کو قبول فرمائے۔ الحمدللہ اس بچے کو جو نورانی قاعدہ ختم کر کے قرآن شروع لیا ہے انشاءاللہ یہ بچہ بھی لگ رہا ہے کہ وہ بھی حافظ قرآن بنے گا اللہ اسے بھی قبول فرمائے۔ الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ وإلہکم الہ واحد